أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. محترم حاضرین، جیسا کہ میں نے کہا کہ آج کے ورکشاپ کا جو میرا جو عنوان تھا، اذان اور احکام کے احکام مسائل، اس کو میں نے تین حصوں میں جو تقسیم کیا تھا، پہلے اذان کے مستقل جو مسائل ہیں، پھر مستقل اقامت، ابھی جو مسئلہ ہے کچھ متفرق مسائل ہیں جس کا علماء نے ذکر کیا ہے، ان کا ذکر ہوگا مختصر وقت میں انشاءاللہ. جو وقت بچا ہے کوشش کروں گا کہ اذان ہو رہی ہے انشاءاللہ اذان کے بعد. تو جو متفرق مسائل ہیں اذان سے متعلق، اس میں پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اذان دینے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے، جیسے نماز کے شروط میں سے جو ہے وضو کرنا، نماز کے شروط میں سے بغیر وضو کے نماز یا طواف نہیں ہوگا. کہ اذان کے لیے وضو ضروری ہے، اس سلسلے میں اہل علم نے، علماء نے لکھا ہے کہ کوئی ایسی دلیل ہمارے علم میں نہیں ہے کہ جس میں یہ وارد ہو کہ اذان کرنا کہنا جو ہے ضروری ہے، الا کہ ایک روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس میں الفاظ آئے ہیں لا یؤذن الا متوضی، جو باوضو ہو وہی اذان دے گا. لیکن اس حدیث کے سلسلے میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارواح الغلیل میں ذکر کیا کہ حدیث ضعیف ہے سندن، اسی طرح یہ ترمذی کی روایت ہے اور بیہقی کی، لیکن حدیث جو ہے ضعیف. اس حدیث کے علاوہ کوئی اور حدیث نہیں ہے، اگر ہے بھی تو وہ ضعیف ہیں، اس پہ کلام ہے علماء کا. لیکن افضل و بہتر ہیں، افضل و بہتر یہی ہے کہ باوضو ہو کر اذان دیا جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو پسند کرتے تھے کہ اللہ کا ذکر، کیونکہ اذان ذکر ہے، اللہ کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اوقات میں کیا کرتے تھے، اور آپ کو یہ بات پسند تھی کہ حالت وضو میں باوضو ہو کر اللہ کے نبی ذکر کریں، اور اس کا اہتمام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اور سنن ابن ماجہ کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مومن کے علاوہ کوئی وضو کی پابندی نہیں کرتا. ابھارا گیا اس بات پر کہ باوضو رہے انسان، اور اذان عبادت ہیں، اس وقت جو ہے باوضو ہونا افضل و بہتر ہیں. ایک روایت جس میں الفاظ ہیں مہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں میں اس حال میں اللہ کے نبی کے پاس سے گزرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدا حاجت کے لیے گئے، میں نے سلام کیا، دور سے میں نے دیکھا اللہ کے نبی کو، نظر پڑ گئی دور سے، میں نے پہچان لیا اللہ کے نبی ہیں، تو سلام کر دیا، اللہ کے نبی نے جواب نہیں دیا. پھر کہتے ہیں آگے اللہ کے نبی نے بعد میں عذر پیش کیا، کہا انی کریہت ان اذکر اللہ الا علی طہر. اور اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ سلام کا جواب اللہ کے نبی نے اس لیے نہیں دیا کہ آپ باوضو نہیں تھے. ایک دوسرے روایت میں الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرنے کے لیے پانی نہیں تھا وہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیمم کیا، ایک دیوار پر آپ نے تیمم کیا اور آپ نے جواب دیا. تو ان دونوں حدیثوں کو سامنے رکھ کر علماء نے یہ کہا ہے کہ وضو کرنا افضل و بہتر، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں، کوئی یہ نہ کہے کہ اگر کوئی باوضو ہو کر اذان دے تو اس کی اذان قبول نہیں ہوگی یا وہ گنہ گار ہوگا، ایسی بات نہیں ہے، لیکن افضل ہیں کہ وہ حالت وضو میں جو ہے اذان دے. اس کے علاوہ متفرق مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ اذان کے جو کلمات ہیں کیا پے در پہ دینا ضرور تسلسل کے ساتھ، کیا بیچ میں انسان تھوڑی دیر وقفہ کر سکتا ہے. اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ پے در پہ دینا یہ ضروری ہے، تھوڑا فاصلہ اگر ہو، تھوڑا سا، انسان کو کبھی کھانسی آ گئی، کبھی چھینک آ گئی، تھوڑا فاصلہ ہو گیا، یہ الگ مسئلہ ہے، لیکن بغیر کسی عذر کے جان بوجھ کر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر تھوڑا ویٹ کر رہا ہے، ادھر ادھر دیکھ رہا ہے، یا فون آیا اس کو بار بار بند کر رہا ہے، کچھ دیکھ رہا ہے، تو جو بھی آج کے نئے مسائل پیش آتے ہیں، علماء نے کہا زیادہ اگر فاصلہ ہوتا ہے تو اذان باطل، پھر دوبارہ یہ ادا کرنا پڑے گا. تو تسلسل شرط. اسی طرح ترتیب کے ساتھ جو کلمات شروع سے آخر تک ہیں وہی کہیں، یا بیچ میں آگے پیچھے کر سکتا ہے انسان، تو اس سلسلے میں بھی علماء نے کہا کہ ترتیب ضروری ہے. جیسے اذان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سکھایا صحابہ کو، ترتیب کے ساتھ جو ہے دینا
ضروری. ایک مسئلہ جو میں نے کہا کہ وقت سے پہلے اذان دینا، میں نے اشارہ کیا تھا وقت سے پہلے اذان دینا جائز ہے، تو اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ خاص طور سے فجر کی نماز ہے، مغرب کی نماز ہے، ظہر کی نماز ہے، جن کے لیے سخت تاکید آئی ہے، تو وہاں وقت سے پہلے اذان دینا جائز نہیں ہے. بہت بڑا خلل ہوگا وقت سے پہلے اذان دینے میں، بہت بڑا خلل ہوگا. وقت سے پہلے اگر فجر کی اذان آپ نے دے دی، کسی نے نماز پڑھی، آپ ذمہ دار، اس کی نماز نہیں، وقت سے پہلے اس نے بھی پڑھی لیکن آپ نے اذان دی ہے، آپ بنے گا. وقت سے پہلے اذان فجر کی نہ ظہر کی، زوال سے پہلے نہیں دینا ہے. زوال کا وقت جب شروع ہوتا ہے تب ظہر کا وقت شروع ہوتا ہے، اسی طرح مغرب جب غروب ہوتا ہے اس وقت نماز نہیں، کوئی وقت سے پہلے دے دیا بنے گا وہ ہوگا. البتہ عشاء میں اور عصر میں تھوڑی سی گنجائش، کیونکہ آج ظہر عصر کو ملانے کا حکم دیا گیا جمع بین الصلاتین، اسی طرح مغرب اور عشاء کو ملا کر پڑھنا اللہ کے نبی سے ثابت، یہاں گنجائش ہے. اگر کوئی وقت سے پہلے دے دیں کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن وقت پر دینا ہی زیادہ بہتر ہے، افضل ہے ان دونوں نمازوں کے لیے، عصر اور عشاء کے لیے. لیکن فجر، ظہر اور مغرب کی نماز کے لیے وقت سے پہلے اذان دینا جائز نہیں. اسی طرح ایک مسئلہ متفرق مسائل میں سے، کبھی ہم سواری پر ہوتے ہیں، کہیں جا رہے ہیں سفر میں، کیا اذان ہم سواری پہ دے سکتے ہیں؟ اپنی گاڑی میں، بس میں جا رہے ہوں یا کار میں جا رہے ہوں یا کوئی بھی سواری ہوں، اذان دی جا سکتی ہیں؟ کیا رک کر ہی دینا ضروری ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ سواری پر دے سکتے ہیں، لیکن نماز کے لیے آپ کو نیچے اترنا پڑے گا. خاص طور سے گاڑی آپ کی ہو، اترنا آپ کے لیے ممکن ہے، لیکن گورنمنٹ کی بس ہے نہیں، ہر جگہ نہیں روکتا ہے، وہاں حکم الگ ہے اذان کا اور نماز کا. فلائٹ میں آپ ہیں وہاں حکم الگ ہے، لیکن جو گاڑی ہماری خود ذاتی ہے جس کو ہم جہاں چاہے روک سکتے ہیں، وہاں بہتر ہے کہ اذان بھی آپ اتر کر دیں جی، باوضو ہو کر اور پورے اطمینان کے ساتھ، کیونکہ گاڑی میں بھی کبھی خلل ہو جاتا ہے اور قبلہ رخ ہونا بھی ممکن نہیں ہوتا سواری میں. تو سواری پر دینا جائز تو ہے، لیکن نماز ہر صورت میں نیچے اتر کر، الا کہ نفل نماز ہو تو سواری پہ پڑھ سکتے ہیں. اور اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے، اگر ہم جمع بین الصلاتین کر رہے ہیں، ظہر عصر کو ملا کر ایک وقت میں، پہلے ظہر کی نماز پھر عصر کی نماز، یا مغرب اور عشاء اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، جمع کر کے پڑھتے تھے اللہ کے نبی سے ایک وقت میں، ملا کر نہیں، پورے آٹھ رکعت ظہر عصر سے نہیں، ظہر الگ پھر عصر، مغرب الگ عشاء الگ، لیکن ایک ہی وقت میں، چاہے آپ ظہر کے وقت میں دونوں پڑھیں یا عصر کے وقت میں دونوں پڑھیں، سفر میں رخصت دی گئی، تو اس وقت کیا دو اذان دیں گے ہر نماز کے لیے؟ ظہر کے لیے ایک اذان پھر؟ تو اس سلسلے میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے صحیح بخاری میں، کہ اس میں جو ہے ایک ہی اذان دیں گے، اذان دو نمازوں کے لیے ایک ہی دی جائے گی، لیکن اقامت جو ہے الگ الگ ہوگی، اقامت الگ الگ ہوگی لیکن اذان ایک ہی دی جائے گی. اسی طرح کبھی بارش ہو رہی ہے تو اس سلسلے میں صلوا فی رحالکم کے الفاظ کہہ سکتے ہیں، تو صحیح حدیث ہے صحیح بخاری کی جس میں یہ الفاظ آئے ہیں، خاص طور سے سفر کی حالت میں، صحابہ سے واقعہ مذکور ہے صحیح بخاری میں، سفر کی حالت میں بارش ہو رہی تھی اور باہر نکلنا ہر ایک کے لیے، خیمے گئے تھوڑے فاصلے فاصلے دور پہ تھے، نماز جہاں ادا کی جا رہی تھی وہ دور فاصلہ تھا، جنگ میں آپ جانتے ہیں صحابہ جو ہیں کثیر تعداد میں تھے، ایک ہی جگہ اکٹھا ہو کر نماز پڑھنا، وہ بھی ان حالات میں وضو کرنا سفر میں جو ہے آسانی نہیں ہوتی، تو وہاں رخصت دی گئی صلوا فی رحالکم. آج بھی اگر ماحول ایسا ہے، کچے راستے ہیں، بجلی کا انتظام نہیں ہے، آنے جانے میں تکلیف ہوتی ہے، راستے جو ہے دشوار ہے آنا، گڑھے ہیں بہت سارے، تو وہاں رخصت ہے، بارش ہو رہی ہے، تو جو آزار ہیں جماعت سے نہ پڑے، کوئی عذر ہے، بہت سارے آزار جو آپ سنتے رہتے ہیں علماء سے، تو وہاں ایک عذر یہ بھی ہے کہ بارش ہو تو حی علی الصلاہ کی جگہ الا صلوا فی رحالکم، یہ کہنا جو ہے ثابت. اسی طرح نابینا شخص اذان دے سکتا ہے، جس کے آنکھیں نہ ہو وہ دے سکتا ہے نہیں دے سکتا؟ افضل یہی ہے، دینے کا جہاں تک مسئلہ ہے دے سکتا ہے، اگر وہ وقت کی پابندی کر سکتا ہے یا اس کو کوئی بتانے والا موجود ہو، اذان کے لیے جو مسائل جو بتائے گئے اس کا اہتمام کرنے والا ہے تو دے سکتا ہے. جیسے عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نابینا صحابی تھے
اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ جو ہے اذان دیا کرتے تھے، تو اس کو بھی مقرر کیا جا سکتا ہے، لیکن بہتر افضل یہی ہے کہ بینا اگر ہیں تو اسی کو جو ہے مقرر کیا جائے۔ اسی طرح ایک مسئلہ، ایک شخص ایسے وقت میں آیا کہ اذان ہو رہی مسجد، ایسے وقت میں آیا اذان ہو رہی ہے، کیا وہ پہلے تحیت المسجد پڑھے گا یا اذان کا جواب دے گا؟ خاص جمعہ کے موقع پر ہوتا ہے مسئلہ، یا عام حالات میں بھی کبھی ہوتا ہے مسجد میں ایسے وقت میں چلے گئے کہ تحیت المسجد پہلے پڑھیں یا پہلے اذان کا جواب دیں؟ یہاں علماء نے کہا کہ اذان چونکہ ایک مستقل عبادت ہے، تھوڑا انتظار کر لیں، اذان کا جواب دے پہلے، پھر درود پڑھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، پھر اذان کے بعد کی دعا، یہ فضیلت بھی مل جائے گی اور وقت پر مل جائے گی، وقت پر پڑھنے کی، اس کے بعد تحیت المسجد پڑھ لیں، یہ زیادہ کیا ہے بہتر ہے۔ البتہ جمعہ کے دن بھی یہی مسئلہ علماء نے کہا کہ جمعہ کے دن بھی جو ہے کیا خطبہ سنیں یا تحیت المسجد پڑھیں، ایک مسئلہ ہے، خطبہ سننے کی بڑی عظیم فضیلت ہے، لیکن جو ایک صحابی جو مشہور واقعہ ہیں، اسے وقت میں آیا خطبہ دے رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے حکم دیا کہ تم پہلے نماز، لیکن اذان ہو رہی ہے جمعہ کے دن، وہ مسئلہ ہے، تو وہاں بھی یہی کہیں گے کہ پہلے اذان کا جواب دے دیں، پھر کیا ہے مختصر دو رکعت، مختصر، اللہ کے نبی نے کہا تو پہلے تو جو وس بھی مختصر نماز پڑھے، کیونکہ خطبہ اہم، لمبی چوڑی نماز نہ پڑھے اس دوران، خطبہ اہم ہے، ہو سکتا ہے بہت اہم بات آپ سے چھوٹ جائے اور جو فضیلت ہے اس کی وہ چھوٹ جائے، مختصر نماز پڑھ لے، اور اذان کا جو مسئلہ یہاں ہمارے سے تعلق رکھتا ہے، اذان کا جواب دے پھر نماز پڑھ لے۔ اسی طرح کبھی ایسا ہوتا ہے، جسے میں نے اشارہ کیا اس سے پہلے، کہ مسجد بڑی ہے، مائک کا انتظام نہیں ہے، یا مائک کا انتظام ہے، بیٹری کا انتظام نہیں، کرنٹ چلا گیا، تو وہاں کیا مؤذن یا کوئی اور شخص امام کی نیابت کر سکتا ہے؟ امام کی نیابت کر سکتا ہے، امام کی آواز وہاں تک نہیں پہنچ سکتی، اور کبھی ایسا بڑی مسجد ہے مؤذن بھی کہہ رہا ہے تو اس کی آواز بھی نہیں پہنچ، کیا دوسرے تیسرے صف میں یا بیچ میں یا آخر میں کوئی کہہ سکتا ہے؟ تو یہاں علماء نے کہا کہ اگر جہاں ضرورت ہے، جیسے میں نے آزار بتایا کبھی کرنٹ چلا گیا، بیٹری کا انتظام نہیں، یا مائک ہی نہیں ایسے مسجد ہیں، تو وہاں ضرورت کے تحت جو ہیں مکبر یعنی بن سکتا ہے مؤذن، یا حسب ضرورت جتنی بڑی مسجد ہوگی وہاں تک جو ہے آواز پہنچانے کے لیے جتنے لوگوں کی ضرورت ہو محسوس کریں اور اس ضرورت کو جو ہے پوری کر سکتے ہیں، لیکن بغیر کسی عذر کے، جیسا کہ آج جگہ پہ دیکھا جاتا ہے پروگراموں میں خاص طور سے مائک کا انتظام ہوتا ہے، آواز سب کو سنائی دیتی ہے، پھر بھی لوگ سمجھتے ہیں وہاں بھی دینا چاہیے، نہیں، مقصد اس کا ہونا چاہیے صحیح، بغیر عذر کے دینا صحیح نہیں ہے، خلاف سنت ہے، یہ خلاف سنت ہے، بغیر عذر کے امام کی نیابت نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک مسئلہ، سورج گرہن یا چاند گرہن کی نماز، کیا اس کے لیے اذان دینا ہے؟ اس کے لیے اذان دینا ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی سے جو نماز ثابت ہے، چاند گرہن ہو گیا یا سورج گرہن، مشہور روایت صحیح بخاری کی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس میں ہے کہ اذان نہیں دی گئی، صرف الصلاۃ جامعہ کہنا، الصلاۃ جامعہ، وہاں اذان نہیں۔ اسی طرح عیدین کے موقع پر، عیدین کے موقع پر عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، وہاں بھی نہ اذان ہے نہ اقامت، اذان ہے نہ اقامت ہے، بغیر اذان بغیر اقامت، صرف اعلان کر دیا جاتا ہے کہ فلاں وقت میں فلاں جگہ حاضر ہونا ہے، نماز پڑھنا ہے، اعلان ہو گئے، پھر دوبارہ اذان کہنے کی کوئی مصلحت حکمت وہاں نہیں ہے، اور اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح جنازے کی نماز، جنازے کی نماز کے لیے کیا اذان دینا مشروع ہے؟ اور جنازے کی نماز جیسے نہ اس میں رکوع ہیں نہ سجدے ہیں، اور اس کو مکمل نماز تو کہا گیا، صلاۃ الجنازہ کہا جاتا ہے، لیکن مکمل نماز جو عام نماز پڑھی جاتی ہے ویسی نماز نہیں، اور جنازے اکثر و بیشتر آج کل جو ہے یا تو نماز سے پہلے یا نماز کے بعد لائے جاتے ہیں، پہلے سے بتا دیا جاتا ہے فلاں مسجد میں فلاں نماز کے بعد جنازہ، تو اس کے لیے الگ سے اذان دینا نہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے نہ اس کی ضرورت ہے آج کے حساب سے بھی۔ اسی طرح متفرق مسائل کے سلسلے میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اذان دینا افضل ہے یا امام بننا، امامت کرانا افضل ہے؟ اس سلسلے میں بعض نے کہا کہ اذان دینا افضل ہے زیادہ، جو فضیلت میں نے بتائی ان حدیث کی روشنی میں کہا اذان دینا افضل ہے، بعض نے کہا نہیں امامت، اگر اذان دینا افضل ہوتا تو اللہ کے نبی اذان دیتے، بلال امامت کراتے، بعض نے یہ بھی دلیل دی کہ اگر اذان دینا افضل ہوتا اللہ کے نبی مؤذن بنتے اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا دیگر صحابہ کو آگے بھیجتے، ہر ایک کی اپنی جگہ فضیلت، لیکن امامت کا مقام اونچا ہے جیسا کہ ہم جانتے ہیں،
اللہ کے نبی نے جب تک زندہ تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حتیٰ کہ جب بیمار ہو گئے تھے مرض الموت میں سکرات کی حالت میں، ابو بکر صدیق کو آپ نے سب سے افضل شخص کو جو ہے امام مقرر کیا۔ اسی افضلیت کی بنیاد پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو خلیفہ مقرر کیا۔ تو یہ بہت سارے ایسے اشارے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ امامت کا مقام اونچا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اہم مسئلہ متفرق مسائل میں سے، کبھی انسان کو ڈر ہو جاتا ہے، خوف لاحق ہو جاتا ہے، کبھی شیطانی وسوسوں سے گھبراہٹ۔ ایک واقعہ مذکور ہے صحیح مسلم میں، ایک صحابی کا، کہیں وہ صحابی کے صاحبزادے بیٹے کہیں گئے تھے، سنسان علاقہ تھا، کوئی نہیں تھا وہاں پہ، ایک آواز آئی ان کا نام لے کر، آواز کسی نے پکارا، جب انہوں نے جا کر دیکھا، جھانک کر دیوار کے پیچھے دیکھا، کوئی نہیں وہاں، تو آ کر انہوں نے اپنے والد محترم صحابی سے انہوں نے ذکر کیا کہ ایسا واقعہ پیش آیا، میں کیا کروں؟ تو کہا کہ بیٹا جب بھی ایسا کچھ ہو، کہا یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، کبھی وسوسہ تنہائی میں ہوتا ہے، کبھی سنائی دیتا ہمیں کہ کسی نے پکارا، آواز دی، کبھی دیکھتے وہاں کوئی بھی نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس طرح، انہوں نے حدیث سنائی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اذان دی جاتی ہیں تو اس میں کہا شیطان جو ہے ایسے بھاگتا ہے، زور سے بھاگتا ہے، ہوا خارج کرتے ہوئے بھاگتا ہے۔ تو اس حدیث سے دلیل لے کر اس صحابی نے کہا کہ بیٹا اذان دو، اذان دینے سے وسوسہ شیطان کا ختم ہو جاتا ہے، شیطان جو ہے بھاگ جاتا ہے جہاں تک آواز آتی، حدیث کے الفاظ، جہاں تک وہ سنتا، اسی طرح اقامت کے وقت بھی وہ دور تک بھاگتا۔ تو اس حدیث سے دلیل لی گئی ہیں کہ جب بھی انسان کو وسوسے آئے، خیالات آئیں، ڈر محسوس ہو تنہائی میں، اذان دینے سے بھی یہ وسوسے ختم ہوں۔ اسی طرح ایک مسئلہ متفرق مسائل میں سے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض جگہ، خاص و سفر میں ہو یا اجنبی علاقے میں ہم آئے ہیں، یا کبھی اپنی ہی مسجد میں مؤذن سے تاخیر ہو گئی اذان دینے میں، جماعت کا وقت ہو گیا ہے، اذان دینے میں بہت تاخیر ہو گئی، لیکن ہمیں معلوم ہے کہ اذان نہیں دی گئی، تو کیا ایسے وہ موقع پر کیا کریں؟ کیا اذان دیں دوبارہ یا نہ دیں؟ اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ اگر کچھ وقت باقی ہے تو بغیر مائک کے، صرف مسجد کے حد تک احاطے میں جو ہے ہم اذان دیں، اور مختصر زیادہ اس کو یہ کر کے عام جیسے دیا جاتا ہے فرصت سے ویسا نہ کریں، لیکن اتنی جلد بازی بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی حرف چھوٹ جائے یا غلط نکل جائے، ایسا بھی نہیں ہونا، اطمینان کے ساتھ اسے فوراً دینے کی کوشش کریں، لیکن مائک کا استعمال نہ کریں، دوسروں کو تشویش ہوگی، دوسروں کو جو ہے غیر وقت پر اذان دینا یہ اچھی بات نہیں، دوسروں کو تشویش ہوگی۔ اس سلسلے میں اور کچھ غلطیاں ہیں، دیکھیں جیسا میں نے شروع میں اشارہ کیا تھا، اس کی طرف مختصر اشارہ کر کے اپنی بات کو ختم کروں۔ خاص طور سے اذان کی کلمات میں لہن کی کچھ غلطیاں ہوتی ہیں، کلمات میں لہن واقع ہو جاتا ہے، اور کچھ لغوی اعتبار سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے غلطی دیکھیں، اللہ اکبر کہنا علیف کے ذریعے، بعض لوگ کیا علیف مد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا مطلب ہوگا؟ سوال کر رہے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، سوال ہو جائے گا آ جو آتا ہے علیف مد آ، سوال کے لیے، یعنی حل کے معنی میں آتا ہے، سوال کیا جاتا ہے عربی میں، کیا ہوگا؟ اللہ اکبر کہ آ اللہ کہیں آپ، تو کوئی آپ سوال کر رہے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، آپ کو یقین نہیں، غلطی ہو رہی ہے، لیکن آپ کو یقین ہے، لیکن غلطی تو آج غلطی ہو رہی ہے، تو اللہ اکبر نہیں کہنا چاہیے، جسے بعض لوگ اس طرح ادا کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ اکبر ہے، بعض دور کی اکبر، اکبر با علی، بڑا علی بڑھا دیتے ہیں، اکبر کی جگہ اکبر کہہ دیتے ہیں، حالانکہ اصلاً کیا ہے یہ، اس میں تبدیل کا سیوا ہے، افعال کے بدن پر اکبر ہیں، اکبر نہیں، تو معنی یہاں بدل جائے گا لغوی اعتبار سے۔ اسی طرح اشہد ہیں، اشہد اللہ الہ، میں گواہی دیتا ہوں، شہیدہ اشہد سے متکلم کا جو سیوا استعمال ہوتا ہے، اشہد ہے، بعض لوگ اشہد جیسے اللہ ہے، اشہد کیا، میں گواہی دیتا ہوں اپنے خلاف، کیا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہاں بھی سوالیہ انداز ہو جائے گا، یہ غلطی بہت بڑی غلطی ہے، اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح اشہدو ہے، بس اشہدو، بعض لوگ کیا ہے واو اور الف کا جمع کا صیغہ استعمال کرتے ہیں، میں اور کئی لوگ، ہم سب گواہی دیں، اچھا کہ آپ اکیلے ہیں اذان دینے والے، آپ اکیلے ہیں، اشہدو نہیں کہنا چاہیے، وہ جمع کا صیغہ ہو جائے گا، اشہدو یہ کہنا چاہیے۔ اسی طرح
اشہدو اللہ الہ الا اللہ، اشہدو اللہ ال ان پڑھتے ہیں بعض، اشہدو ان لا ان الگ پڑھتے ہیں، ایسا نہیں کہنا چاہیے، نون کو جو ہے مسدد کہہ کے پڑھتے ہیں، یہ پڑھنا نہیں ہے، ساکن ہے وہاں پہ ان، بعض لوگ اشہدو ان غلط یہ ہے، ان پڑھتے ہیں، اشہدو ان نہیں ملا کے پڑھنا ہے، نون ساکن ہوگا، اللہ الہ الا اللہ ملا کے پڑھنا ہے، اللہ الہ الا اللہ۔ تو یہ بعض پانچ غلطیاں ہیں، اس کا اہتمام ہونا چاہیے اور محسنوں کو بھی خاص طور سے پریکٹس بھی کرانا چاہیے۔ اور یہ اگر آج کا درس دیکھا جائے تو شاید میں بھی اس عنوان کو لینے سے پہلے بھی سمجھ رہا تھا شاید 15-20 منٹ میں آدھے گھنٹے میں ختم کر دوں گا، لیکن جب میں مطالعہ کر رہا تھا کتابیں، علماء نے کیا کیا لکھا ہے، کیا کہا، بیانات وغیرہ تھے، اتنے مسائل اور کچھ مسائل ہیں، مستقل کتاب دیکھیے، کتاب عربی زبان میں ہے، اس کا ترجمہ گھنٹوں چاہیے اس لیے، اور کچھ مسائل بنیادی، لیکن جو اہم مسائل ہیں اس کا میں نے یہ یہاں تک کرنے کی کوشش کی ہے، اللہ قبول فرمائے۔ اسی طرح کچھ 5 منٹ باقی اذان کے لیے، کچھ اور تھوڑے کچھ مسائل ہیں اس کا ذکر کر کے بات ختم کروں۔ اذان میں تاخیر کرنا، وقت سے پہلے میں نے کہا جائز نہیں ہے، خاص طور سے فجر میں، ظہر میں اور مغرب میں تاخیر کر کے دینا، اس سے بھی بہت ساری خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اور آج دیکھ لیں خاص طور سے رمضان میں نہیں، رمضان میں بھی ہوتا ہے، بعض لوگ کیا ہیں یا آج لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہے رمضان میں جیسے ہماری ہو فوراً کرتے ہیں، کیونکہ ہماری مسجد میں لوگ آ کے نماز پڑھتے ہیں، یہ ایک مسئلہ ہے، فوراً اذان دے رہے ہیں اور وقت جلدی کم کر کے اپنی مسجدوں میں نماز کا اہتمام۔ دوسرا مسئلہ یہاں پر یہ ہے، تاخیر سے اذان دے تو عام حالت میں کیا ہوگا، آپ کو جمعرات کا یا پیر کا ایام 20 کا عرفہ یا عاشورہ کا روزہ نفل روزہ رکھنا، کیا خلل ہوگا، اول وقت میں اذان نہیں دی جاتی الا ماشاء اللہ الحمدللہ، جو اول وقت کا خیال کرتے ہیں، جیسے وقت شروع ہو اسی وقت میں، کچھ لوگ 10 منٹ بعد، 15 منٹ بعد، سحری کرنے والا یہ سمجھے گا کہ ابھی وقت باقی تھا، اب اذان ہو رہی۔ بنگلور میں خود دیکھ لیں کچھ ایسے ایریے ہیں جہاں پر تاخیر سے اذان ہو رہی، جہاں کوئی اور اول وقت میں اذان نہیں ہوتی ہے، ایسے علاقے میں وہاں بہت بڑی غلطی ہو رہی ہے ان لوگوں سے، مسجد کے ذمہ داروں کو چاہیے، خود مؤذن کو چاہیے اول وقت میں دے اور یہ تنبیہ کرے، اگر تاخیر بھی آپ کر رہے ہیں اپنے حساب سے، اپنے مسلک کے اعتبار سے، لیکن دوسروں کو دھوکے میں نہ رکھیں، اس کا روزہ جو ہے خراب ہو جائے، تاخیر کر کے کھا رہا ہے، 15 منٹ تک کھا رہا ہے، لیٹ وقت ختم ہو چکا ہے، اول وقت گزر چکا ہے، نماز کا وقت داخل ہو چکا ہے، آپ دے رہے ہیں 5 بجے، اگر وقت ہے صبح 5 بجے آپ دے رہے ہیں، 5:10 میں دے رہے ہیں اذان، تو سمجھ روزہ رکھنے والا، سحری کھانے والا یہی سمجھے گا ابھی وقت باقی ہے، میں کھا سکتا ہوں، کھائے گا، کتنا بڑا خلل۔ اور تاخیر کرنے میں نے بتایا جو خرابیاں ہیں، اور بہت بڑا خیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہا، لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، کہا افطار میں جلدی احتیاط کے نام پر تاخیر رمضان میں کرتے، بہت بڑا خیر جو آج امت سے رخصت ہو گیا، جو شر آ گیا ہے، اس کا ایک بنیادی سبب اس سنت کو چھوڑنے کی وجہ سے، اذان دینے میں تاخیر بھی کرتے ہیں، مغرب کی اذان یا فجر کی اذان، اس کی اس میں جو خلل ہے میں نے بتا دیا۔ اسی طرح اذان سے پہلے اعوذ باللہ بعض لوگ پڑھتے ہیں، یہ ثابت نہیں، صرف قرآن کے بارے میں کہا گیا کہ وہاں اعوذ باللہ پڑھیں، اذان سے پہلے اعوذ باللہ نہیں۔ اسی طرح اذان کے بعد بلند آواز سے مائک میں درود پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، یا لوگوں کو دعا پڑھتے ہیں، مائک میں نہیں پڑھنا، آپ الگ سے پڑھ لیجیے اپنی دعا، لوگ الگ سے پڑھیں، اجتماعی دعا ثابت نہیں، نہ نماز کے بعد ثابت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہ اذان کے بعد اجتماعی درود و سلام، اسی طرح اذان کے بعد کچھ اور کلمات کہتے ہیں یہ بھی ثابت نہیں، اور عجلت سے بھی جس میں نے اشارہ کیا جلد بازی بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح بعض لوگ جو ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی جگہ حی علی خیر العمل، اس طرح کچھ کلمات استعمال کرتے ہیں، یہ بھی ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح اذان دیکھیے جیسے گانے گائے جاتے ہیں، آج مذاق بنا لیے لوگ، اچھی آواز ہے لیکن اتنا کہ جیسے گانے لوگ گاتے ہیں، نظمیں پڑھتے ہیں، نعت پڑھتے ہیں، کوئی دعوت کا وسیلہ نہیں، نظمیں پڑھنا نعت پڑھنا صحابہ سے ثابت، اشعار ہیں، حسن بن ثابت رضی اللہ شاعر اسلام، اشعار پڑھنے کا الگ طرز ہے، نظمیں نعتیں اللہ کے نبی سے، صحابہ سے، تابعین سے، تبع تابعین کسی سے ثابت نہیں، لوگوں نے بنا لیا، اور اذان میں بھی وہ طرز آ گیا ہے، گانے گانے کا طرز،
عظیم موسیقی کا طرز اور ایسا انداز کہ روحانیت ختم ہو گئی اذان کی، صرف اسی میں مگن رہتے لوگ، آواز بہت اچھی ہے لیکن مانو پہ غور نہیں، کچھ لوگ اتنی پیاری آواز نہیں عمدہ جیسے ہونی چاہیے، کم ہے اس کو سمجھتے ہیں، وہاں بھی کچھ بھی نہیں، لیکن ہم اذان کے کلمات پہ غور کریں، اس کے کیا معنی ہیں اس پر غور کریں، یہ اہم چیز۔ تو گانے کے انداز میں بھی نہیں پڑھنا چاہیے، نماز باطل ہوگی، گنہگار ہوں۔ اسی طرح جو ہے قضاء حاجت کے وقت، یا انسان جب بات کر رہا ہے کسی سے، مشغول ہے کسی کام میں، اس وقت جو ہے اذان کا جواب نہ دیں، کہیں غلطی ہو سکتی ہے آپ سے، اور قضاء حاجت میں بالکل آپ فارغ ہو جائیں، پھر بعد میں آ کر جو ہے اس کا جواب دیں۔ اسی طرح اذان کے بعد آخری مسئلہ بتا کے اپنی بات کو ختم کروں کہ اذان کے بعد مسجد سے نکلنا درست نہیں، الا کہ کوئی سخت ضرورت ہے، کوئی مر رہا ہے اس کو بچانے کے لیے، کوئی بہت بھوکا ہے، کوئی بھی ایمرجنسی جو کیس ہوتے ہیں جس کو آپ کو یقین ہے کہ جانا ضروری ہے، آپ جا سکتے ہیں، بعد میں نماز پڑھ لیں، لیکن بغیر کسی حاجت ضرورت کے مسجد سے نکلنا جائز نہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہیں، آپ نے کہا کہ اذان ہونے کے بعد ایک شخص باہر نکلا تو آپ نے کہا فقد عصا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کی کنیت ہے ابو القاسم، کہا آپ نے کہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہیں نافرمانی کی ہیں۔ یہ چند مسائل تھے متفرق جس کا میں نے ذکر کرنا مناسب سمجھا، یہ اہم مسائل تھے، اس کے علاوہ اور کچھ جزئیات ہیں، انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ اس کا ذکر ہوگا۔ اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو مسائل، جو احکامات اور جو بھی چیزیں ہم نے سنی ہیں، اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو عملی تقاضے ہیں اس پر اترنے کی توفیق دیں۔ اللہ تعالی با جماعت نماز پڑھنے کی توفیق دے، خشوع خضوع کے ساتھ، اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔